وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير. الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار في القدام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عذب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. كيوں جناب ہریرا تھا وہ کیسا جام شیر، اے جناب سیدنا ابو ہریرا وہ دودھ کا جام کیسا تھا؟ کیوں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ دودھ کیسا تھا؟ آپ چاہ رہے تھے دودھ کا ایک پیالہ ہے، 70 اصحاب ہیں اور کیسے پورا آئے گا، بھوک مجھے بہت لگی ہے، حضور کہہ رہے ہیں سب کو بلاؤ، سب نے پی لیا دودھ بھرا ہوا ہے اور حضور کہہ رہے ہیں ابو ہریرہ اور پی، پیٹ بھر کے پیتے ہیں تو کہتے ہیں اور پی، پھر پیا تو کہا اور پی، اور حضور مسکرا مسکرا کے کہہ رہے ہیں. حضور کے مسکرانے کا مطلب یہ تھا جب گیا تھا میں نے کہا تھا سب کو بلاؤ تو دل میں یہ خیال تھا نا پیالہ ایک ہے اتنے سارے کیسے پورا آئے گا، اب ہریرہ پی. تو سیدی اعلیٰ حضرت اس حدیث کی طرف اس شعر میں اشارہ کر رہے ہیں. کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر، جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، مولا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كل. خامہ قدرت کا حسن دستکاری واہ واہ، هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء، وہی ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا نا کہ اسی کی ذات ہے جو ماں کے رحم میں صورتوں کو بناتی. انسان کے چہرے کا جو بھی جمال ہے جو بھی کمال ہے یہ رب کے شایان نشان اس کے دست قدرت کا کمال ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہر شے کو حسین بنایا، انسانوں کو بھی حسین بنایا، سب سے حسین بنایا، اور انسانوں میں حضور کو سب سے حسین بنا دیا. تو کہتے ہیں کہ حضور کو کیسا بنایا، واہ اللہ کیا تیرا حسن دستکاری ہے، کیا حسین صورت بنائی مصطفیٰ کی. خامہ قدرت کا حسن دستکاری واہ واہ،
کیا ہی صورت اپنے پیارے کی بنائی، واہ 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 واہ، کیا ہی صورت اپنے پیارے کی بنائی، واہ واہ، مولا صلی وسلم بیکا خیر الخلق، خامہ قدرت کا حسن دستکاری، واہ واہ، کیا ہی تصویر اپنے پیارے کی سواری، واہ واہ، انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، پیاس لگ گئی نا صحابہ کو، صحیح بخاری کی حدیث، حضرت جابر راوی کہتے ہیں میں پیاس لگ گئی، لشکر پورا پیاسا ہے، حضور کی بارگاہ میں ہے، ایک پیالے میں پانی ہے، اس میں حضور نے اپنی انگلیاں رکھ دی، فرمایا لو پیو پانی، حضور کی انگلیاں پیالے میں، اب پانی پی رہے ہیں سارے، سارا لشکر سیراب ہو گیا، مشکیزے بھر لیے، اونٹوں نے پی لیا، انسانوں نے پی لیا، پانی جاری اور ساری ہے، یہ حضور کی انگلیاں ہیں، انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری، واہ واہ، مولا صلی وسلم دائماً دن علی حبیبک خیر الخلق کل، اس طرف روضہ کا نور ایک سمت ممبر کی بہار، حضور علیہ السلام نے فرمایا ما بین بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ، میرے ممبر اور میرے حجرے کے درمیان یہ جنت کا ٹکڑا ہے، تو اس جنت کے ٹکڑے کی منظر کشی کر رہے ہیں، کہتے ہیں ادھر روضہ شریف کا نور ہے، ادھر ممبر شریف کا نور ہے، اور درمیان میں جنت کی کیاری مہک رہی ہے، اس طرف روضہ کا نور اس سمت ممبر کی بہار، اس طرف روضہ کا نور اس سمت ممبر کی بہار، بیچ میں جنت کی پیاری پیاری کیاری، واہ واہ، مولا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق، صدق اس انعام کے قربان اس اکرام کے، ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری، واہ واہ، ہر طرف حضور کی واہ واہ، حضور کی بلے بلے ہو رہی ہے، عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ طرفہ دھوم دھام، کان جدھر لگائیے تیری داستان ہے، ہر طرف حضور کا ذکر، صدق اس انعام کے قربان اس کرام کے، ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری، واہ واہ، مولا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کل. اچھا اس کلام میں نا واہ واہ تعریف کے لیے ہوتا ہے نا، اور کبھی کبھی واہ واہ طنز کے لیے بھی ہوتا ہے، افسوس کے لیے بھی ہوتا ہے، واہ یہ کیا کیا تم نے، تو ایک شعر میں سیدی اعلیٰ حضرت نے اظہار افسوس اور طنز کے انداز میں بھی واہ واہ کہا ہے،
جو کہتے ہیں نفس یہ کیا ظلم ہے جب دیکھو تازہ جرم ہے. نفس ایک اس طرف لگا دیا, جب دیکھو نیا جرم ہے, نیا گناہ ہے, نئی برائی ہے. نفس یہ کیا ظلم ہے جب دیکھو تازہ جرم ہے. ناتواں کے سر پہ اتنا بوجھ بھاری. ارے کیوں ناتواں جسم پر اتنا بوجھ ڈال رہا ہے گناہوں کا؟ یا واہ واہ طنز والے انداز میں مولا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیب. پارائے دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا. ان سگان کو سے اتنی جان پیاری. یہاں بھی اظہار طنز ہے. اے رضا سگانے مدینہ مدینہ منورہ کے کتوں کے لیے تو اپنے دل کا ٹکڑا بھی نہ پیش کر سکا. کتے ٹکڑوں پہ پلتے ہیں نا وہ, تو ان کتوں کے لیے جو حضور کی گلیوں میں پھرتے ہیں اپنے دل کا ٹکڑا بھی نہ پیش کر سکا انہیں. تو اپنی جان کو اس سے پیاری سمجھ بیٹھا. واہ وہ تیری جان اتنی پیاری ہے, کیسی عقیدت ہے سگانے مدینہ منورہ سے, کیسی عقیدت ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ وہ انہی گلیوں میں پھرتے ہیں جہاں حضور کے قدم لگے. پارائے دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا. ان سگانے کو سے اتنی جان پیاری. واہ مولا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم.